زیادہ با کے زیر اہتمام 51ویں سالانہ تقریب انشاءاللہ تعالی 21 ستمبر بروز بدھ نیو میمن مسجد بولٹن مارکیٹ کراچی میں رات 9 بجے منعقد ہوگی، جس میں دمشق شام کی سرزمین سے شیخ اکبر شیخ محی الدین ابن عربی کے مزار و مسجد کے مدیر و خطیب شیخ سید محمد الفہام حسینی دامت برکاتہم تشریف لا رہے ہیں۔ عالم اسلام کے عظیم بزرگ شیخ محی الدین ابن عربی سے نسبت رکھنے والے حسینی شہزادے شیخ سید محمد الفہام حسینی کی نصیحت و زیارت کے لیے عوام اہل سنت 104ویں عرس اعلی حضرت میں ضرور شرکت فرمائیں۔